الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الرجيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرین و سامعین ترجمہ تفسیر کی آن لائن کلاس کا سلسلہ الحمدللہ 10 دن سے جاری و ساری ہے. آج کے درس میں ہم انشاءاللہ سورۃ الاعراف سے شروع کر رہے ہیں. سورۃ الاعراف یہ مکی سورت ہے اور اس میں کل 206 آیتیں ہیں. دوسری مکی سورتوں کی طرح اس میں بھی وہی تینوں بنیادی عقائد بیان کیے گئے، توحید، رسالت اور آخرت کے احوال. چنانچہ اس سورت کی ابتدا میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائمی معجزہ یعنی قرآن مجید فرقان حمید کا ذکر ہے، جو کہ سارے انسانوں کے لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے. اس صورت میں انسان کو اللہ تعالی کی اس نعمت کی طرف متوجہ کیا گیا ہے کہ اس نے سب انسانوں کو ایک ہی باپ سے پیدا کیا. تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں اور اس بات کو یاد رکھیں کہ وہ انسانیت میں بھائی بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوة. اور ایمان لانے کے ساتھ ساتھ انسانیت کے ناطے بھی بھائی ہیں، چونکہ سارے کے سارے جناب سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. اسی طرح اس صورت میں انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو تکریم بخشی ہے اس کا بھی ذکر ہے، جو انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، تمام مخلوقات کا سردار بنایا ہے. اس صورت کے اندر اس تکریم، اس عزت، اس احترام اور اس شرف کا بھی ذکر ہے. اور وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا اور اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی، فرشتوں کو اس کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا. چنانچہ ارشاد فرمایا وَاِذْقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. اسی قصے کے ضمن میں شیطان کے مکر و فریب دھوکے سے بچنے کی بھی تلقین کی گئی، کیونکہ وہ ایسا مکار دشمن ہے جو انسان کی راہ خراب کرنے اور کھوٹی کرنے کے لیے ہر راستے پر بیٹھا ہوا ہے.
और इंसान के साथ टकराव की ये इब्तिदा इबलीस के इनकार सजदे से हुई थी। चुनाचे इरशाद है, सुम्मा लातियन्नहुम मिन बैन अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन ईमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। ये शैतान बदबخت कहता है कि मैं इस उम्मत को, इस इंसानियत को, इन मुसलमानों को गुमराह करने के लिए कभी इनके दाएं तरफ से आऊंगा, कभी इनकी बाएं तरफ से आऊंगा, कभी इनके पीछे से आऊंगा, कभी इनके आगे से आऊंगा और इन पर हमला करूंगा, और इनको मैं अल्लाह का जो रास्ता है, नबी का जो रास्ता है, कुरान का जो रास्ता है, जन्नत हिदायत का जो रास्ता है, सिरात मुस्तकीम, उससे मैं इनको गुमराह करूंगा, हटाऊंगा। लेकिन यहाँ भी उस बदबخت ने यूं कहा, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। अल्लाह ने फरमाया वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। ये शैतान बदबخت कह रहा है कि ऐ अल्लाह, जिनको मैं गुमराह करूंगा उनमें से अक्सर ना शुक्र होंगे। शुक्र कर, गोया शुक्र अल्लाह की बड़ी नेमत है। जो ना शुक्र होता है वो शैतान के रास्ते पर होता है। इसलिए फरमाया, लेकिन शकर तुम राजी दन्ना कुम, अगर तुम मेरी नियमतों का शुक्र अदा करते रहोगे, मैं इन नियमतों में इजाफा करता चला जाऊंगा। चुनाचे शैतान की ये दुश्मनी और ये इंसानियत के साथ उसका इनाद जो है, ये क़यामत तक जारी रहेगा। और खैर और शर और हक और बातिल के दरमियान कश्मकश किसी न किसी अंदाज में बाकी रहेगी। इस सूरत आराफ की काबिल जिक्र खुसूसियत एक ये भी है कि इसमें अल्लाह ताला ने चार दफा मुसलसल इंसानों को या बनी आदम के साथ खिताब फरमाया, ए अबू आदम की औलाद। और ये चार दफा की आवाजें और निदाएं सूरत आराफ के अलावा किसी और सूरत में नहीं है। चुनांचे फरमाया, या बनी आदम कद अंजलना अलैकुम, ए बनी आदम, हमने तुम्हारे लिए लिबास उतारा, जो तुम्हारे सतर को भी छुपाते हैं और जीनत का भी बायस है, और तक्वे का लिबास सबसे बेहतर है। दूसरी निदा इसी रुकू की आयत नंबर 27 में है, या बनी आदम ला यफ्तिनन्नकुम शैतानु कमा अखरज अबवैकुम मिन अल जन्नत। इस निदा के अंदर, आवाज के अंदर अल्लाह ताला ने इबलीस के फितने से बचने की तलकीन करते हुए फरमाया, ऐ औलाद आदम, के शैतान तुमको बहका न दे जैसे उसने तुम्हारे जैसे उसने तुम्हारे माँ बाप को जन्नत से निकाला, उनके लिबास उतरवा दिए ताकि उन्हें उनका सतर दिखावे। और तीसरी जो निदा है वो आयत नंबर 31 में है, या बनी आदम खुजू ज़ीनतकुम इंद कुल मस्जिदिन वकुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। ऐ औलाद आदम, अपनी जीनत का लिबास हर नमाज के वक्त ले लो और खाओ और पियो और इसराफ ना करो, फजूल खर्ची ना करो, बेशक अल्लाह फजूल खर्ची करने वालों को पसंद नहीं करते। और चौथी निदा 11वें रुकू की आयत नंबर 35 में, अगर तुम्हारे पास तुम ही में से रसूल आए जो तुमको मेरी आयात सुनाएं, जो तकवा इख्तियार कर लेंगे और अपनी सलाह कर लेंगे, तो ऐसे पर ना कोई अल्लाह की तरफ से खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे।
औलाद आदम को ये बार बार खिताब, उन्हें शैतान के वसाविस, धोखों और मक्कारियों से बचाने के लिए है, ताकि इंसान इस शैतान की मुलम्मा साज बातें सुनकर धोखा न खाए, क्योंकि शैतान ऐसा चालाक दुश्मन है जो बज़ाहिर दोस्त का लिबास पहनकर आता है और ऐसी मक्कार लुमड़ी है जो अपने आप को खैरखाई के रूप में पेश करती है। शैतान को ये फन आता है कि वो हक को बातिल बना दे और बातिल को हक बना दे, खैर को शर बना दे और शर को खैर बना दे, नेकी को बुराई बना दे और बुराई को नेकी बना दे। दुनिया में जो लोग भी ये काम कर रही हैं वो हकीकत में शैतान के एजेंट हैं। यहाँ ये नुक्ता भी काबिल तवज्जो है कि पहली तीनों निदाएं लिबास के बारे में है। या बनी आदम قد انزلنا عليكم لباسا يواري سوءاتكم يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد۔ یہ تینوں کے تینوں ندائیں لباس کے متعلق ہیں۔ ان میں سے جو دوسری ندا یا بنی آدم لا يفتننكم الشيطان، اس میں یہ بتایا گیا کہ ابلیس لعین نے جناب سیدنا آدم اور جناب سیدنا حوا علیہ السلام کے لباس اتروا دیے تھے اور ان کے ستر کھلوا دیے تھے۔ گویا ابلیس کا سب سے بڑا ایک ہدف یہ بھی ہے کہ وہ اولاد آدم کو شرم و حیا کے لباس سے محروم کر دے۔ لہذا اگر کوئی آدمی یا کوئی عورت لباس ایسا لباس پہنتا ہے جس سے اس کے جسم کے مستور حصے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، نشیب و فراز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ شیطان کا لباس ہے اور شیطان کی سب سے بڑی چال یہی ہے کہ وہ انسان کو حیا سے خالی کر دے اور پھر فحاشی اور عریانیت کی راہ پر لگا دے۔ ستر کے تقاضے پورے کرنے والا لباس انسان اور حیوان سے ممتاز کرتا ہے۔ ظاہر ہے حیوان پر کوئی کسی بھی قسم کا کوئی لباس نہیں ہوتا، انسان پر لباس ہوتا ہے اور حیوان زندگی بھر ننگا رہتا ہے، جبکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے لباس کے ساتھ عزت اور فضیلت بخشی ہے۔ آج جب ہم مغربی میڈیا کے ذریعے بے حیائی کے اس امڑتے ہوئے سیلاب اور عورت کی آزادی کے نام پر حیا باختگی کی فضا دیکھتے ہیں اور حیا باختہ مجلسیں دیکھتے ہیں، تو پھر یہ بات آسانی کے ساتھ سمجھ آ جاتی ہے کہ قرآن نے لباس کے بارے میں تاکید اور بار بار دہرائی اور تکرار کا اسلوب کیوں اختیار کیا ہے۔ لہذا لباس ضروری ہے شرم و حیا کے لیے، اچھا لباس، خوبصورت لباس، واضح اور کھلا ڈلا لباس ضروری ہے جس سے آپ کا جسم باقی چھپ جائے، کیونکہ لباس کا مقصد ہی چھپانا ہے جسم۔ اگر لباس کے ہوتے ہوئے آپ کا جسم نظر آ رہا ہے تو یہ لباس نہیں ہے۔ ان کے علاوہ، ان نداؤں کے علاوہ، سورۃ اعراف کے اندر کچھ اور چیزوں کو کیا گیا۔ مشرکین بیت اللہ کا ننگے طواف کرتے تھے اور اپنے اس کبھی عمل اور اس جیسے دوسرے اعمال کے بارے میں حجت یہ پیش کرتے تھے کہ ہمارے باپ اجداد بھی یوں کیا کرتے تھے، اور بعض اوقات یہ بھی کہہ دیتے تھے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسا کرنے کا حکم دیا۔ اس دعوی کی تردید کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ اللہ رب العزت بے حیائی کے کاموں کا حکم نہیں دیتا، لا یأمر بالفحشاء، لہذا تمہارا یہ دعویٰ جھوٹ اور افتراء کے سوا کچھ نہیں۔ اسلام زندگی کے تمام جائز مطالبات پورا کرنے والا دین، لہذا یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ لباس پہننے سے اور پاکیزہ چیزوں کے استعمال سے منع کرے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اس سے ان لوگوں کی بھی تردید ہو جاتی ہے جو رہبانیت کے قائل ہیں کہ دنیا سے ہٹ کر، دنیا سے جدا ہو کر رہیں اور دین و عبادت کریں۔ رہبانیت جناب سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں تھی، اسلام میں نہیں ہے۔
جسم اور روح دین اور دنیا دونوں کے جائز مطالبات اور تقاضے پورے کرنے والا ہی حقیقت میں کامل مسلمان ہے۔ دین اور دنیا میں جو تقاضے ہیں اور روح کے جو تقاضے ہیں، غیر انسان کا جسم دو چیزوں سے مرکب، ایک انسان کا جسم ہے، ایک سمجھ اندر روح ہے۔ پھر جس دنیا کے ہم اندر ہم رہ رہے ہیں یہ مادی دنیا ہے، اور اس میں بھی دو چیزیں، ایک یہ مادی دنیا جو مادی الاسباب ہمارے سامنے ہے، اور ایک آخرت کی زندگی ہے جو دین ہے۔ دونوں کے تقاضوں کو پورا کرنا، ایک آدمی صرف دین کے تقاضے پورے کرتا ہے، دنیا کے تقاضے پورے نہیں کرتا، یہ دیندار نہیں ہے۔ ایک آدمی دنیا کو پورا کر رہا ہے، دنیا کے اعتبار سے خیرات کرتا ہے، صدقات کرتا ہے اور زکاتیں دیتا ہے جناب والا، اور لوگوں کی امدادیں اور تعاون کرتا ہے، رفاعی کاموں میں حصہ لیتا ہے، لیکن دین کے تقاضے پورے نہیں کرتا، تو یہ بھی دیندار نہیں۔ ایک آدمی جو ہے وہ جسم کا خیال رکھتا ہے، روح کا خیال نہیں کرتا، صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہے، صبح و شام جو ہے وہ پرفیوم لگاتا ہے، تیل کرتا ہے، کنگھی کرتا ہے، جسم کو صاف ستھرا رکھتا ہے، لیکن روح کی بیماریوں اس کو لگی ہوئی، جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے، بہتان الزام تراشیاں کرتا ہے، تو یہ بھی ایماندار نہیں ہے، دیندار نہیں ہے، پکا دیندار نہیں ہے۔ اور اگر صرف روح کا خیال رکھتا ہے، جسم کا خیال نہیں رکھتا، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، اہتمام نہیں کرتا، بدبو اس سے آتی ہے، یہ آدمی بھی پکا دیندار نہیں ہے۔ تو جسم اور روح کے تقاضوں کو پورا کرنا اور دین اور دنیا کے تقاضوں کو پورا کرنے والا ہی کامل مسلمان ہے۔ جناب سیدنا سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا کہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن کو مستقل روزہ رکھتے ہیں اور رات کو قیام کرتے ہیں، عبادت میں یہ مشغولیت اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ اہلیہ کے جائز حقوق تک ادا نہیں کرتے، تو آپ نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا، تمہارے اوپر رب کا بھی حق ہے، تمہارے نفس کا بھی حق ہے، تمہارے گھر والوں کا بھی حق ہے، لہذا ہر حق والے کو اس کا حق ادا کرو۔ ان ربک حق و ان لنفسک علیک حق، نفس کا بھی حق ہے، و ان لصاحبک حق، تیری بیوی کا بھی تیرے اوپر حق ہے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی اس نصیحت کا ذکر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذکر کیا، آپ نے ارشاد فرمایا سلیمان نے سچ کہا ہے۔ آٹھویں پارہ کے گیارہویں اور بارہویں رکوع میں ایسے دو گروہوں کا ذکر ہے جو فکر و نظر اور عقیدہ عمل کے اعتبار سے ایک دوسرے کی ضد ہیں، اور وہ کون سی ہیں؟ کفر اور اسلام۔ ایک گروہ ضد عناد اور کفر اور استکبار کی راہ اپنانے والوں کا ہے، استکبار تکبر کرنے والے جن کا ٹھکانہ جہنم کے سوا کچھ نہیں۔ دوسرا گروہ تسلیم و رضا، اتباع و فرما برداری، ایمان اور اطاعت کی راہ پر چلنے والوں کا، جو اللہ کے فضل سے جنت کے حقدار ہوں گے۔ یہ دونوں گروہ جب اپنے اپنے ٹھکانوں پر پہنچ جائیں گے تو قرآن بتاتا ہے کہ ان کے درمیان مکالمہ ہوگا، جنت والے دوزخیوں سے سوال کریں گے، ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار، کیا تمہیں آج اللہ کے وعدے کے سچے ہونے کا یقین آیا یا نہیں؟ وہ جواب میں اقرار کریں گے ہم نے وعدے کو سچا پایا اور برحق پایا۔ دوسری جب جہنم کی ہولناک گرمی اور بھوک پیاس سے پریشان ہو جائیں گے تو جنتیوں کے سامنے سوال کریں گے، ہمیں کچھ کھانے اور پینے کو دو، انفیز علینا من الماء، اللہ سے سوال کرے ہمارے اوپر پانی بہائیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ دوزخیوں کا یہ سوال بیکار ہوگا۔ ایک تیسرا گروہ بھی ہے جسے قرآن مجید نے اصحاب اعراف کا نام دیا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو مومن تھے لیکن اعمال صالحہ میں دوسرے جنتیوں سے پیچھے رہ گئے ہوں گے، انہیں نہ تو جنت میں داخل کیا جائے گا اور نہ ہی دوزخ میں، بلکہ ان کا فیصلہ مؤخر کر دیا جائے گا، لیکن بالآخر اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت میں داخل ہونے کی اجازت عطا فرما دیں گے۔ چنانچہ ان اصحاب اعراف اور دوزخیوں کے اور ان مکالمات کے بعد پھر اللہ کی قدرت اور توحید کے تین اہم دلائل بیان کیے گئے۔ یکے بعد دیگرے تہ بتہ سات آسمان جن میں سے ہر ایک دوسرے کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے قبہ ہوتا ہے،
یہ ساتوں آسمان وسعت اور عظمت کے باوجود کسی ستون کے بغیر کھڑے ہیں، کوئی چھت ہے اس کے پر کوئی ستون نہیں ہے۔ رحمان کی عرش کی وسعت کا یہ حال ہے کہ سارے آسمان اور ساری زمینیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی، اور کسی کا خیال اس کی عظمت کا تصور نہیں کر سکتا۔ اور تیسری دلیل یہ بیان فرمائیں گے کہ سورج چاند اور ستاروں کی تخلیق جو ہے، یہ سب چیزیں اللہ کی مشیت اور اس کی قدرت اور غلبے کے تحت ہیں۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ۔ اور یہ ایسی فضا میں تیر رہے ہیں جس کی وسعتوں کا کسی کو بھی اندازہ نہیں۔ اور پھر ان دلائل کے بعد چھ انبیاء علیہ السلام، جناب سیدنا نوح، جناب سیدنا ہود، جناب سیدنا صالح، جناب سیدنا لوط، جناب سیدنا شعیب اور جناب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے قصے اختصار کے ساتھ بیان کیے گئے۔ ان میں سے پہلا قصہ جناب سیدنا نوح علیہ السلام کے ہے، اور آخری قصہ وإلی مدین قوم شعیب جناب سیدنا شعیب علیہ السلام کے۔ اب ان قصوں سے جو مقصود ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبرتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصیحتیں ہیں۔ ایک یہ نصیحت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قصص کو ذکر کیا گیا کہ آپ بھی مخالفین کی تکلیفوں پر صبر کریں، آپ کو تسلی دی گئی۔ اور ساتھ یہ بھی بتلایا گیا کہ متکبرین کا انجام میں بد کیا ہے اور نیکوکاروں کا جو اچھا انجام ہے وہ کیا ہے۔ جیسے ان انبیاء کی مخالفت کرنے والے ذلیل اور برباد ہو گئے، ایسی آپ کی مخالفت کرنے والے بھی ہمیشہ ذلیل اور برباد ہوں گے، اور ان بدبختوں کا مقابلہ کرنے والے نیک اور ایماندار لوگوں کا جو اچھا انجام ہے وہ بھی بتلایا گیا۔ اور اس بات پر بھی تنبیہ کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ظالم کو ظلم کی سزا ضرور دیتی ہے، لیکن اسے ڈھیل دیتی ہے، تھوڑا سا تاخیر کرتی ہے تاکہ وہ اپنے ظلم میں انتہا درجے کو پہنچ جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ ظالم کو ظلم کی سزا نہ ملے اور وہ بچ جائے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی سچائی کی دلیل پیش کرنا کہ امی ہونے کے باوجود آپ تاریخ کے گمشدہ اوراق حقائق کے مطابق پیش فرماتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو چیزیں بیان فرما رہے ہیں کہاں سے بیان فرما رہے ہیں؟ کوئی اللہ کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام لے کر آتے تھے، تو یہ جو ایک حال، آپ امی تھے، پڑھے ہوئے نہیں تھے، جب پڑھے ہوئے نہیں تھے تو یہ کہاں سے واقعات بیان کیا کرتے تھے؟ ظاہر ہے کوئی ذات تو ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلاتی ہے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی دلیل ہے کہ جس ذات نے آپ کو یہ پرانے واقعات جو کتابوں میں درج ہیں، کتابوں میں درج نہیں ہیں، بتاتی ہے، تو وہی اللہ اللہ کی ذات۔ اس لیے تمام واقعات عبرت کے واقعات، نصیحت کے واقعات ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے واقعات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔